نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الدخان حميم والكتاب المبين قسم ہے بیان واضح کتاب کی اِنَّا بے شک ہم نے انزلناہو نازل کیا ہم نے اس کو ہو کی ضمیر کتاب کی طرف ہے فی لیلت مبارکت بیچ رات میں برکت والی اِنَّا كُنَّا مُنذِرِينَ بے شک ہم ہیں منذرین نون ذال را برے انجام سے متنبہ کرنے والے فیہا اس میں کس میں لیلت مبارکت ان میں اس رات میں یفرقو وہ فرق کرتا ہے وہ فرق کیا جاتا ہے کل امر حکیم ہر حکم حکمت والا ہر فیصلہ معاملہ حکمت والا امر من عندنا امر حکم فیصلہ ہمارے پاس سے اِنَّا بے شک ہم کُنَّا ہم ہیں مرسلین بھیجنے والے روسین لام رحمتم من ربکا ایک رحمت رب سے تمہارے اِنَّا ہو بے شک وہ ہو السمیع العلیم وہ سننے والا جاننے والا ہے رب السماوات والارض رب پالنے والا رب کا روٹ ورڈ کیا ہے را با واو آسمانوں کا اور زمین کا وَمَا بَيْنَهُمَا اور جو درمیان ان دونوں کے ہما کی ضمیر زمین اور آسمان کی طرف ہے اِن قُنْتُم مُوْقِنِينَ اگر ہو تم یقین رکھنے والے لا الہ الا ہوا نہیں معبود مگر وہ ہوا یحیی ویمیت وہ زندہ رکھتا ہے اور وہ موت دیتا ہے ربکم رب تمہارا پالنے والا تمہارا وَرَبُّ آبَائِكُمُ الْأَوَّلِينَ اور رب تمہارے پہلوں کا بلکہ ہم وہ فی بیچ شَقِّ يَلْعَبُونَ ایک شک میں وہ کھیلتے ہیں لام عین با فَرْتَقِبْ بس تم انتظار کرو يَوْمَ تَعْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ دن وہ لے آئے گا آسمان بس انتظار کرو دن وہ لے آئے گا آسمان ساتھ دخان کہتے ہیں دھوئیں کو ساتھ ایک دھوان واضح دھوان اعلانیہ ظاہری واضح کھلم کھلا یاکشن ناسا وہ ڈھانپ لے گا لوگوں کو غائن شین یا غشی بھی کیا کرتی ہے حواس کو ڈھانپ لیتی ہے وہ ڈھانپ لے گا لوگوں کو ہازا عذاب و نلیم یہ عذاب ہے دردناک رب نکشف عن العذاب ہمارے رب تو کھول دے کاف شین فا قشف کہتے ہیں کھولنا تو اوپن to unravel, to uncover. ہمارے رب تو کھول دے, ہٹا دے ہم سے عذاب کو اِنَّا مُؤْمِنُونَ بے شک ہم ایمان لانے والے. اَنَّا کدھر سے, کہاں سے, لَهُمْ بَاسْتِ ان کے اَذِّكْرَا نصیحت, یاد دہانی وَقَدْ جَاءَهُمْ اور یقیناً آگیا پاس ان کے رسول مبین
رسول بیان واضح. ثم تولوا عنہ, پھر وہ پھر گئے اس سے, پھر وہ پھر گئے, انہوں نے منہ موڑ لیا, عنہ اس سے, وقالوا, اور انہوں نے کہا, معلم مجنون, سکھایا ہوا, معلم سکھایا ہوا, پڑھایا ہوا, مجنو جنون والا. انا بے شک ہم, کاشف العذابی, کھولنے والے ہیں عذاب کو, ہٹانے والے ہیں, کھولنے والے ہیں عذاب کو, قلیلاً تھوڑا, انکم عائدون, بے شک وہ دوبارہ کرنے والے ہیں, اعادہ کرنے والے ہیں, ریپیٹ کرنے والے ہیں. یوم دن, نبطش الباتشاتا باتشاتا القبرا, دن نبطشو با تو شین, باتشا کو کہتے ہیں پکڑ, گرفت, گراسپ, گراب, دن ہم پکڑیں گے, الباتشاتا القبرا, گرفت یا پکڑنا بڑا, دن ہم پکڑیں گے, پکڑنا بہت بڑا, انم تقمون, بے شک ہم انتقام لینے والے. ولقد, اور البتہ یقیناً, فتنا, آزمایا ہم نے, فاتانون, قبلہم, پہلے سے ان کے, قوم فرعون, فرعون کی قوم کو, وجاءہم رسول کریم, اور آ گیا پاس ان کے ایک عزت والا رسول, کاف را میم, کرم, کریم, اکرام, مکرم, اور آ گیا پاس ان کے ایک رسول عزت والا, ان ادو الی عباد اللہ, یہ کہ تم لوٹو, تم پلٹو, تم لوٹو, الی طرف میرے, عباد اللہ, اللہ کے بندو, انی, بے شک میں, لکم, واسطے تمہارے, رسول امین, ایک رسول ہوں امانت دار, وا, اور, ان, یہ کہ, لا, نہیں, تعلو, تم علوف کرو, سرکشی کرو, اللہ, اوپر اللہ کے, انی, بے شک میں, آتیکم بسلطان مبین, میں لے کر آیا ہوں پاس تمہارے ساتھ ایک سند, ایک دلیل, کھلم کھلی, واضح, وانی, اور بے شک میں, عذتو, میں پناہ مانگتا,